जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो आप सारे दोस्तों का बहुत शुक्रिया जो इतना अच्छा फीडबैक देते हैं, जो हमारी हौसला अफजाई करते हैं। सेकेंडली, चैनल पर नए आने वाले दोस्त अगर समझते हैं कि हमारी वीडियो से उनको कोई फ़ायदा होता है, तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इसको लाइक कर सकते हैं और इसको अपने दोस्तों तक शेयर भी कर सकते हैं। अच्छा जी, जैसे कि ये आज वीकेंड है और वीकेंड पे मैंने कहा आप लोगों के साथ कुछ अच्छी जो है वो न्यूज़ शेयर कर दें। क्योंकि आप लोगों को पता है मैं अक्सर पब्लिक सर्विस कमीशन, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के हवाले से बात करता रहता हूँ। जो मुख्तलिफ पोस्ट्स आती हैं उनके हवाले से, उनकी तैयारी के हवाले से। तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आज मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ बुनियादी तौर पर कि इंशाल्लाह नवंबर में या शायद इस वीक जो अभी चल रहा है इसमें कुछ ऐसी इम्पोर्टेंट सीट्स हैं जो कि अनाउंस होने वाली हैं। और ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं सारी की सारी। हमारे वो देखने वाले या हमारे वो दोस्त जो कि वन पेपर की तैयारी कर रहे हैं, जो जनरल नॉलेज बेस्ड है। तो ये मेरे ख़्याल में उनके लिए ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ होंगे। मैं हमेशा कहता रहता हूँ आप लोगों से कि जी ये प्रिपरेशन जो है ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। आप एक सीट के अगेंस्ट अप्लाई करते हैं, तो उस दौरान फिर और आ जाती है, आप उस पे अप्लाई कर देते हैं, आप फिर उस पे अप्लाई कर देते हैं। तो ये एक साइकिल होता है बुनियादी तौर पर। तो इस तरह आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसको स्ट्रीमलाइन करें और तैयारी करते रहें। इसको एक्सपेडाइट करते रहें कंसंट्रेशन और कंसिस्टेंसी के साथ। तो जो भी आगे अच्छी आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ हैं, यकीनन वो आप लोगों के लिए बहुत जो है वो ब्राइट फ्यूचर लेके आने वाली हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो हमारे वो दोस्त जो रेगुलर मुलाज़मीन हैं, गवर्नमेंट सर्विस में हैं, और उनके लिए ये अच्छी खबर है कि जो पीएमएस मिनिस्टीरियल जो है उसकी रिक्वेजिशन पब्लिक सर्विस कमीशन को ऑफिशियली चली गई है। और ये इंशाल्लाह वेरी सून जो है ये सीट्स 20 के करीब करीब जो सीट्स हैं मिनिस्टीरियल पीएमएस की ये अनाउंस होने वाली हैं। इसमें ये है कि सिर्फ 2 पेपर पास करने होंगे और आप लोग डायरेक्ट असिस्टेंट कमिश्नर बन सकते हैं। ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। वो दोस्त हमारे जो देख रहे हैं और गवर्नमेंट मुलाजिम हैं और उनकी 5 साल की रेगुलर सर्विस हो गई है ग्रेड 16 तक। तो उनके लिए ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। वो पीएमएस मिनिस्ट्रियल पे ज़रूर अप्लाई करें। उससे पहले वो तैयारी अपनी शुरू कर दें, क्योंकि इसका भी एक 100 नंबर का जो है वो जनरल नॉलेज बेस्ड पेपर होता है। और 50 नंबर के उर्दू और इंग्लिश का ऐसे होता है। इस तरह शायद इस दफ़ा कोई इसका पैटर्न चेंज हो तो और बात है, लेकिन प्रीवियसली ऐसे ही होता था। तो सबसे पहले पीएमएस मिनिस्ट्रियल ये अनाउंस होने वाली है। अच्छा, उसके बाद असिस्टेंट डायरेक्टर पैसी, इसकी को 40 के करीब 45 के करीब सीट्स हैं। ये भी पब्लिक सर्विस कमीशन के पास पेंडिंग में जा रही हैं। तो ये भी वेरी सून जो है इंशाल्लाह अनाउंस होने वाली हैं। ये बहुत असिस्टेंट डायरेक्टर पैसी डायरेक्ट 17 में आप लोगों को पता है इंडक्शन, और 45 से 50 लोगों की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो जो हमारे दोस्त तैयारी कर रहे हैं जिनकी इन सीट्स के ऊपर एलिजिबिलिटी होगी, वो ज़रूर इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखें कि ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली है विद इन 1 मंथ। तो इस पे भी उन्होंने ज़रूर अप्लाई करना है और अपनी तैयारी को इम्प्रूव करें। उसके बाद है असिस्टेंट डायरेक्टर एलडीए। तो इसकी जो बाकी सारी सीट्स हैं वो अनाउंस हो चुकी थी। टोटल 71 सीट्स थी असिस्टेंट डायरेक्टर की मुख्तलिफ केडर्स की। तो असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल केडर जो है, जिसपे आम मास्टर्स डिग्री या हर मास्टर्स डिग्री वाला बंदा अप्लाई कर सकता था, उसकी 16 सीट्स पेंडिंग पड़ी हुई हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली वो भी इंशाल्लाह विद इन अ वीक या 2 वीक्स वो भी अनाउंस होने वाली हैं, और उसका पेपर भी जर्नल पेपर होगा, जो हम आम रूटीन में वन पेपर कहते रहते हैं। तो इसको भी मद्देनजर रखकर आप लोग अपनी तैयारी को इम्प्रूव करें। अच्छा, उसके बाद जो एक दफ़ा पहले भी ये अनाउंस हुई थी ज़िलेदार की सीट्स, तो ये उसके बाद फिर अभी तक पब्लिक सर्विस में पेंडिंग जा रही थी। फिर वो रिक्वेजिशन अब दोबारा रिक्वेजिशन जो है ज़िलेदार की चली गई है। जो एक दफ़ा पब्लिक सर्विस कमीशन को रिसीव हुई है, तो फिर उसमें कोई कोटाज़ का इशू था। तो फिर वो दोबारा उसके ऊपर काम हो के अब ऑफिशियली दोबारा ये सबमिट हो चुकी है ज़िलेदार की। तो ये भी 130 132 के करीब सीट्स हैं। पहले ज़िलेदार ग्रेड 12 में होता था, फिर इसको 14 में तब्दील किया गया और अब ये 16वें स्केल में चले गए हैं। तो ज़िलेदार पे मैं इंशाल्लाह एक पूरी की पूरी वीडियो बनाऊँगा कि ये कैसे काम करता है, इसका प्रमोशन स्ट्रक्चर क्या है, ये किस तरीके से जो है ये इरिगेशन डिपार्टमेंट में इसके क्या जॉब डिस्क्रिप्शन है, उसके ऊपर हम इंशाल्लाह सेपरेटली बात करेंगे।
لیکن ابھی یہ 130-32 کے قریب سیٹس جو ہیں یا 101 مطلب اس کے راؤنڈ اباؤٹ سیٹس جو ہیں وہ آنے والی ہیں گریڈ 16 کی. اس کے لیے بھی گریجویشن مانگی گئی ہوگی، سمپل بی اے. اچھا، ہم اکثر دوست پوچھتے رہتے ہیں کہ اے ڈی اے یا اے ڈی پی والے جو ہیں وہ گریجویشن پہ اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی ہاں وہ کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے بعد جو ہے ضلع دار کی سیٹس بھی ایسے ہی جنرل نالج بیسڈ پیپر کی ہوں گی اور گریڈ 16 کی ہوں گی، اور اس کا جو ٹیسٹ ہوگا وہ تو شاید اکٹھا ہوگا، لیکن ان کا جو میرٹ ہے وہ ان کا ریجن وائز یا زون وائز بنے گا. تو یہ بہت اچھی اپرچونٹیز ہیں. اور جو اینڈ پہ جو میں آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں، شاید اس کے علاوہ اور بھی ہیں، لیکن ابھی کیونکہ یہ میچور ہو چکی ہیں ساری ریکوزیشنز. جونیئر ٹریفک وارڈن، اور یہ کافی ساری سیٹس جونیئر ٹریفک وارڈن کی آ رہی ہیں، تو یہ بھی تقریباً ڈویژن یا ریجن وائز ہوتی ہیں. تو اس کے لیے اس کا بھی جنرل نالج بیسڈ پیپر ہوگا، لیکن اس میں شاید کمپیوٹر کا زیادہ پورشن پوچھا جائے گا جو پریویس پریکٹس کے طور پر. لیکن ابھی کیونکہ اس کا اشتہار نہیں آیا، تو اشتہار آئے گا تو اس میں اپنا سامنے آئے گا کہ جی اس کا پیپر کس طرز کا آتا ہے. لیکن ہوگا اس کا جنرل نالج بیسڈ پیپر ہی، شاید کسی ایک پورشن کے زیادہ نمبر ہوں، کسی کا کم ہوں. تو جونیئر ٹریفک وارڈن یہ بھی ہمارے وہ جو فریش گریجویٹس ہوں گے ان کے لیے، کیونکہ اس کی شاید ایج لمٹ 25 تک کرٹیل ہو جائے گی، جیسے اے ایس آئی کی ہوتی ہے ایس آئی کی. تو یہ ہمارے وہ لوگ جو ابھی بالکل ریسنٹلی انہوں نے پاس کیا ہے، تو یہ ان کے لیے بہت اچھی اپرچونٹیز ہیں جونیئر ٹریفک وارڈن کی. اچھا، اس کے علاوہ اب جو پی ایم ایس جو ہمارا ریگولر پی ایم ایس ہے، شاید اس کا اسکریننگ ٹیسٹ بھی نومبر میں ہو جائے گا، کیونکہ سی ایس ایس کا اسکریننگ آ رہا ہے، تو شاید اس کے بعد اس کو پلان کیا جائے گا. تو یہ اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری اپرچونٹیز ہیں جو میچور ہو چکی ہیں، مختلف محکموں سے پبلک سروس کمیشن کو جا رہی ہیں. کچھ کے اوپر کوٹا آبزرو ہوتا ہے، کیونکہ ریکوزیشن فارم ایک کافی سارا ہوتا ہے اور اس کی کافی ساری فارمیلٹیز ہوتی ہیں، تو وہ فل اپ ہو رہی ہوتی ہیں. اسی طرح سننے میں آ رہا ہے کہ شاید جو ڈپٹی اکاؤنٹنٹ کی بھی سیٹس پائپ لائن میں پڑی ہیں وہ بھی اناؤنس ہو جائیں. تو یہ بتانے کا آپ لوگوں کو مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کے پاس پہلے انفارمیشن آ جائے اور آپ لوگ اپنی جو تیاری کر رہے ہیں اس کو صحیح ڈائریکشن میں تیاری کر کے ان میں سے پوسٹ جو آپ کی ڈیزائر پوسٹ ہیں آپ وہ ان کو سیکیور کر سکیں. اب اگلا یہ ہے کہ ان کی تیاری کیسے کرنی ہے، تو وہ ہمیشہ ہم لوگ بتاتے رہتے ہیں کہ ان کی جو ون پیپر کی جو تیاری ہے، جیسے منسٹریل پی ایم ایس کا 100 نمبر کا جی کے ہے، اس کے بعد اے ڈی پیسی، اے ڈی ایل ڈی اے ضلع دار، اور اس کے بعد جونیئر ٹریفک وارڈن. تو مور اور لیس یہ ساری کی ساری سیٹس ایسی ہوں گی جن پہ 100 نمبر کا ون پیپر جو جنرل نالج ہوگا. تو پلیز پبلک سروس کمیشن کا جو پیپر آتا ہے جنرل نالج بیس، جو ہماری آج پہلی دفعہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تو میں انہیں بتاتا ہوں کہ 10 امپورٹنٹ پورشنز کے اوپر یہ ڈیوائیڈ ہوتا ہے: انگلش، اردو، اسلامیات، پاکستان اسٹڈی، کرنٹ افیئرز، میتھ، کمپیوٹر، جیوگرافی اور ای ڈی ایس اور ورلڈ جنرل نالج. اس طرح سے یہ ملا کے پورے اس کو پیکج کو، تو یہ 100 نمبر کا پیپر بنتا ہے. اور تقریباً اسی طرح ڈویژن بھی ہوتی ہے مارکس کی، کہ یہ اردو میں سے 10 آ گئے، اسلامیات میں سے 8 آ گئے، کسی ایک پورشن میں سے 7 آ گئے، لیکن انہی پورشنز میں سے ہی سوال آتے ہیں بار بار. تو اگر آپ ان ساری چیزوں کو پورشن وائز تقسیم کریں اور اس کی پریپریشن ابھی سے سٹارٹ کر دیں تو وہ ڈیفینیٹلی بہت انکریجنگ ہے. اس کے علاوہ ہم کیونکہ پبلک سروس کمیشن کے میں نے 3 سیشن سٹارٹ کیے ہوئے ہیں پریپریشن کے حوالے سے. اگر آپ میں سے ان پرٹیکولر پوسٹ کے اگینسٹ اگر ہمیں کچھ جوائن کرنا چاہتا ہے ہمارے سیشنز میں جو کہ چل رہے ہیں، اور بڑی افورڈیبل اس میں ہماری فیس ہوتی ہے، اور اس کا بنیادی مقصد اورینٹیشن جو ہے یا انفارمیشن بنیادی طور پر سرکولیٹ کرنا ہوتا ہے لوگوں میں، کہ وہ کیسے تیار کریں، کون سی چیز تیار کریں اور پیپر کیسے اٹیمپٹ کریں. پبلک سروس کمیشن میں یہ 3 امپورٹنٹ فیکٹرز ہوتے ہیں کہ آپ نے پیپر کیسے پاس کرنا ہے، اور اس کے بعد یقیناً انٹرویو ہے، وہ ایک بالکل سیپریٹ جاب ہے، اسے ہم کہہ سکتے ہیں. لیکن ابھی ہم ٹیسٹ پہ فوکس کر رہے ہیں، تو ان کا ٹیسٹ جنرل نالج آنا ہے. یہ ابھی سے آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ سیٹس اگلے 10 15 20 دن 1 مہینے کے اندر ساری اناؤنس ہونے والی ہیں. تو آپ آج سے ہی تیاری اپنی شروع کر دیں. اس پراسپیکٹو میں اسسٹنٹ ایس این جی اے ڈی اور اسسٹنٹ پنجاب پولیس کا جو پیپر ہے وہ بھی 24 تاریخ کو فیز 1 اور 1 دسمبر کو جو ہے وہ فیز 2 پلان کیا گیا ہے. تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پیپر تو ہونا ہی ہونا ہے. ہاں، ایک چیز کا فائدہ ہے، کیونکہ جو پبلک سروس کمیشن کا پیپر ہوتا ہے
اس کی جو رول نمبرز ہوتے ہیں یہ الفابیٹیکلی ہوتے ہیں، جو انگلش الفابیٹ ہے۔ تو یہ تقریباً جو جن لوگوں آپ خود سے اندازہ لگا لیں کہ آپ کی جو الفابیٹیکلی جو آرڈر میں آپ کا نام جو ہے وہ کہاں پہ، اگر وہ 50% لوگوں کا بھی لیتے ہیں تو وہ ایم یا این تک جن لوگوں کے نام آ رہے ہوں گے شاید، تو وہ ان لوگوں تک اٹھا کے پہلی سیریز میں لے آئیں گے یا پہلے فیز میں، اور اس کے بعد والے جو زی تک لوگ ہوں گے یا ایم سے آن ورڈ، تو ان لوگوں کا شاید وہ سیکنڈ فیز میں لے کے جائیں گے۔ تو اس طرح جن لوگوں کے نام جو ہیں وہ اس سے لیٹ والے الفابیٹ سے شروع ہوتے ہیں تو ان کے پاس مزید 7 دن کا ٹائم ہوگا، تو وہ یقیناً ان کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ تو یہ آپ لوگوں تک انفارمیشن پہنچا دی ہے تاکہ آپ لوگ تھوڑے سے جو ہے وہ موٹیویٹ ہو جائیں، آپ لوگ اپنی تیاری کو بہتر طریقے سے امپروو کر سکیں۔ تو اسی طریقے سے کنسنٹریٹ ہو کے کنسسٹنٹ ہو کے اپنی تیاری کریں تاکہ ان میں سے یا جن پوسٹ پہ آپ لوگوں نے آلریڈی اپلائی کیا ہوا ہے ان پہ آپ بہتر پرفارم کر سکیں۔ امید ہے کہ آج یہ والی ویڈیو میری آپ لوگوں کو پسند آئے گی، اور اگر آپ لوگ ہمارے سیشن کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو جو نمبر دیا گیا ہے اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔